محترم سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل اسلامک ڈیٹ پر۔ آج کی ویڈیو آپ کے سامنے حاضر ہے۔ آج کا کیلنڈر یہ ہے۔ آج ہندوستان اور آس پاس کے ملکوں کے اندر چاند کی تاریخ ہے 6 جمادی الثانی سن 1444 ہجری، اور آج سعودیہ کے اندر چاند کی تاریخ ہے 7 جمادی الثانی سن 1444 ہجری، اور آج انگریزی تاریخ ہے 30 دسمبر 2022 عیسوی، اور آج جمعہ کا دن ہے یعنی فرائیڈے۔